बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू खबरनामा लेकर मैं अरशद भट्ट आपके सामने हाजिर हूँ। नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने जुमेरात के रोज़ कहा कि लोगों की दिलचस्पी नामों में नहीं बल्कि हुकूमत के काम में होती है, इसलिए कारकर्दगी में बेहतरी बुनियादी तरजीह होनी चाहिए। उन्होंने मज़ीद क्या कुछ कहा, आइए सुनते हैं। क्योंकि पुलिस वगैरह आपके हाथ में नहीं है, लेकिन जो नौगाम ब्लास्ट में सिविल ऑफिसर थे या ट्रेवल मास्टर उनकी डेथ, उन सब के केस बन रहे हैं। उन सब का क्योंकि वो सब सर्विस में थे और उनकी डेथ हुई, तो डेथ इन हार्नेस का तो उनका बनता ही है। उनके केस प्रोसेस हो रहे हैं, जहां रिलैक्सेशन देने की जरूरत पड़ेगी वहां रिलैक्सेशन का केस बनेगा, लेकिन जहां नॉर्मल उनके ऑर्डर बन सकते हैं ऑर्डर बन के उनके हवाले किए जाएंगे। 4 साल के बाद इस साल जो दरबार जम्मू हुआ मुंतकिल हुआ और यहाँ एक रिवायत होती थी ट्रेडिशनल, यहाँ विंटर सेक्रेट होता था, तो क्या इस साल उसमें विंटर सेक्रेट ऑफिसर भी बैठते हैं, मिनिस्टर भी बैठते हैं। एक हफ्ता मिनिस्टर मेरा बैठता है, जावेद राणा साहब यहाँ खड़े हैं, अभी इनकी बारी है। हर हफ्ते एक मिनिस्टर जो है यहाँ श्रीनगर में ड्यूटी दे रहा है। नाम चेंजेस किए जा रहे हैं, जैसे राजभवन का लोक भवन, इस तरह नाम काम चेंज करो ना। अब नाम चेंज करने से कुछ नहीं जाता, काम चेंज होना चाहिए। मुझे ना वो किसने शेक्सपियर ने कहा था, a rose by any other name will still smell as sweet। आप गुलाब को गुलाब के बजाय कुछ और कहो, गुलाब की खुशबू वही रहेगी। इसी तरह आप नाम जो भी रखो, लोगों को हमारे नाम से नहीं है ना, हमारे काम से है। लोगों को ये फर्क नहीं पड़ता कि मैं अपने आप को चीफ मिनिस्टर बुलाऊं, मुख्यमंत्री बुलाऊं, वजीर आला बुलाऊं, वो मेरे काम को जो है देखना चाहेंगे। तो इसी तरह मुझे नाम पे तो कुछ खास कहना नहीं है। ठीक है ना, अब लोक भवन, तो उसका ये मतलब है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को अब वहां जो है राहत मिलनी चाहिए, उनके काम होने चाहिए, अच्छी बात है। अगर क्योंकि ये सिर्फ जम्मू कश्मीर के लिए नहीं है, पूरे मुल्क के लिए है। अगर राजभवन के नाम अब लोक भवन रखे गए हैं और इससे लोगों को फायदा होगा तो बड़ी अच्छी बात है। रिजर्वेशन के लिए कोई अभी तक रेस्पॉन्स मिला? जो आपने कल ही तो फाइल पर कोशिश की जाएगी कि जो शेड्यूल हम अनाउंस करते हैं शेड्यूल को हम मेंटेन करें। बीच बीच में कभी कभार सिस्टम पे लोड ज्यादा पड़ जाता है, जिसकी वजह से कहीं सिस्टम में खराबी आ जाती है, लेकिन आमतौर पे मैंने डिपार्टमेंट को हिदायत दी है कि जो हम शेड्यूल अनाउंस करते हैं वो रियलिस्टिक होना चाहिए। इधर लोकसभा में हिज़्बी इख्तिलाफ के लीडर राहुल गांधी ने आज पार्लियामेंट के बाहर नामा निगारों से बातचीत के दौरान मरकजी हुकूमत की सख्त तनकीद की। आइए सुनते हैं। जनरली इस सरकार की पॉलिसी है, नॉर्मली ट्रेडिशन होता है कि एलओपी के साथ जो भी बाहर से आते हैं उनकी मीटिंग होती है। ये वाजपेयी जी के टाइम होता था, मनमोहन सिंह जी के टाइम होता था, ये ट्रेडिशन रहा। बट आजकल क्या होता है कि जो फॉरेन डिग्नेटरीज आते हैं या जब मैं कहीं बाहर जाता हूं तो सरकार उनको सजेस्ट करती है कि एलओपी से नहीं मिलना चाहिए। तो ये इनकी पॉलिसी है, ये हर बार करते हैं। जब मैं बाहर जाता हूँ ये करते हैं, जब लोग यहाँ आते हैं मैं करता हूँ। हमें मैसेज मिलता है कि हमें बताया गया है कि सरकार हमसे कहती है कि आपसे नहीं मिलना। थैंक यू। रिलेशन देखिए, रिलेशन तो सबके साथ है। जो एलओपी एक दूसरा पर्सपेक्टिव देता है। हिंदुस्तान को हम भी रिप्रेजेंट करते हैं, सिर्फ सरकार नहीं रिप्रेजेंट करती है। तो सरकार नहीं चाहती कि ऑपोजिशन के लोग बाहर के लोगों से मिले। ये ट्रेडिशन है सर, राष्ट्रपति एक सेकंड ये ट्रेडिशन है, ये नॉर्म है, बट मोदी जी इस नॉर्म को फॉलो नहीं करते हैं, फॉरेन मिनिस्ट्री इस नॉर्म को फॉलो नहीं करती। थैंक यू सर। इनसिक्योरिटी
وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ کے اہلکار گزشتہ ایک ہفتے سے سری نگر کے نواحی علاقوں میں ریچھ کو ڈھونڈ رہے ہیں اور ریچھ ایک ہفتے سے ڈپارٹمنٹ کو گما رہا ہے۔ ریچھ نے وائلڈ لائف ٹیم کو ایسے گمراہ کیا جیسے بچے ہوم ورک میں ٹیچر کو۔ دن میں ریچھ غائب، شام ہوتے ہی پھر حاضر۔ آج شام دوبارہ ریچھ صدربار رہائشی علاقے میں دکھائی دیا، جس کے بعد لوگ گھبرا کر گھروں میں بند ہو گئے۔ محلے میں ماحول ایسا بن گیا جیسے کرفیو لگا ہو۔ وائلڈ لائف کی کئی ٹیمیں دن رات کوششیں کر رہی ہیں، لیکن ریچھ اتنا چالاک ثابت ہو رہا ہے کہ اب لگتا ہے کہ معاملہ پکڑ دکڑ سے زیادہ آنکھ مچولی کا بن چکا ہے۔ ریچھ تو ہر شام گھڑی دیکھ کر وقت پر آ پہنچتا ہے۔ لگتا ہے کہ اب اسے بھی یقین ہو گیا ہے کہ یہ علاقہ اس کا شام کا ریگولر وزٹ پوائنٹ ہے، ورنہ روز یوں حاضری کون لگاتا ہے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ریچھ وائلڈ لائف کی پکڑ میں کیوں نہیں آ رہا؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ دور کھڑے ہو کر ٹیم کو دیکھ کر خود ہی کہتا ہو آج بھی نہیں کل دیکھیں گے؟ سوپور پولیس نے چوری کے ایک اہم معاملے کو حل کرتے ہوئے 7 ملزمان کی گرفتاری عمل میں لا کر ان کے قبضے سے چوری شدہ سامان برآمد کر لیا ہے۔ پولیس اسٹیشن پانزیلہ کو ایگزیکٹو انجینئر میکینیکل نیو لفٹ سب ڈویژن کی جانب سے شکایت موصول ہوئی تھی کہ لفٹ اریگیشن اسکیم چک گوجری اسٹیشن میں چوری کی واردات پیش آئی ہے۔ چنانچہ شکایت کی بنیاد پر پولیس نے کیس درج کر کے تفتیش شروع کی۔ تحقیقات کے دوران متعدد مشتبہ افراد سے پوچھ گچھ کی گئی۔ اس دوران ایک ملزم عبید ریاض ڈار نے جرم میں ملوث ہونے کا اعتراف کیا۔ مزید پوچھ گچھ پر اس نے بتایا کہ چوری اس نے اپنے 5 ساتھیوں کے ساتھ مل کر انجام دی ہے۔ ملزم عبید نے انکشاف کیا کہ چوری شدہ سامان ایک سکریپ ڈیلر کو فروخت کیا گیا جو نگلی سوپور کا رہائشی ہے۔ چنانچہ اس اطلاع کی بنیاد پر پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے صوفی اکبر روڈ کے ایک گودام پر چھاپا ڈالا اور وہاں سے چوری شدہ املاک برآمد کر لی۔ تمام 7 ملزمان کو گرفتار کر کے پولیس اسٹیشن منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں وہ ریمانڈ پر ہیں۔ پولیس کے مطابق اس سلسلے میں مزید تفتیش جاری ہے۔ وادی کشمیر میں سخت ترین سردی کی وجہ سے ندی نالے اور جھیل منجمد ہو کر رہ گئے ہیں۔ محکمہ موسمیات کی ایک اطلاع کے مطابق سری نگر میں آج رات کم سے کم درجہ حرارت -4.0 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ پہلگام میں -4.8، پامپور میں -5.0، اونتی پورہ میں -4.0، اننت ناگ میں -4.8، بارہمولہ میں -4.8، پلوامہ میں -5.6، شوپیاں میں -5.3 اور زوجلہ میں -17.0 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ آج شام سے وادی میں موسم تبدیل ہوگا، جس دوران بالائی علاقوں میں برف باری کا امکان ہے۔ شوپیاں پولیس نے اپنی پیشہ ورانہ مہارت اور فوری کارروائی کا مظاہرہ کرتے ہوئے مویشی چوری کی ایک اہم واردات صرف 24 گھنٹوں کے اندر حل کر لی ہے۔ پولیس نے نہ صرف 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا بلکہ چوری شدہ مویشی بھی صحیح سالم برآمد کر لیے۔ پولیس اسٹیشن شوپیاں میں محمد یعقوب ڈار ساکن پنجورا نے تحریری طور پر شکایت درج کی کہ نامعلوم چور اس کے 2 گائے، 1 بچڑا اور 4 بیڑے چرا کر لے گئے ہیں۔ چنانچہ شکایت موصول ہوتے ہی ایس ایچ او شوپیاں کی نگرانی میں ایک خصوصی تفتیشی ٹیم تشکیل دی گئی، جس نے تکنیکی شواہد، CCTV فوٹیج، موبائل لوکیشن اور دیگر تحقیقاتی طریقوں کی مدد سے ملزمان کی نقل و حرکت ٹریس کی۔ تفتیش کے دوران پولیس نے مشتبہ گاڑی کی نشاندہی کی اور مغر روڈ کے راستے راجوری کی طرف فرار ہونے کی کوشش کرنے والے 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار شدگان کی شناخت
محمد اشرف کھٹانہ ساکن خواص گنڈ راجوری، ارشد احمد کھٹانہ ساکن کنالا خواص راجوری حال پادشاہی باغ سری نگر، امجد حسین کھٹانہ ساکن کنالا خواص راجوری حال پادشاہی باغ سری نگر کے بطور ہوئی ہیں۔ پولیس کے مطابق تینوں ملزمان کو حراست میں لے کر مزید تفتیش جاری ہے۔ دوران کارروائی پولیس نے ملزمان کی گاڑی کو بھی قبضے میں لے لیا جس میں چوری شدہ مویشی لوڈ کیے گئے تھے۔ پولیس شپیان نے کہا ہے کہ وہ ضلع میں جرائم اور سماج دشمن عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائی جاری رکھے گی تاکہ عوام کو ایک محفوظ، پرامن اور جرائم سے پاک ماحول فراہم کیا جا سکے۔ ابھی تک بس اتنا ہی۔ اگر زندگی رہی تو آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔